تأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا. فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبت الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله. العلي الأعلى يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنيا ولا أرضا مدهيا ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم. وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وعلى محمد. وقفوا بيتي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. बहुत लोग हैं आप आराम से पढ़ा नहीं पढ़े पढ़े बिस्मिल्लाह ये की बात है हो ज्यादा नहीं थोड़ा थोड़ा से पढ़ेंगे थोड़ा थोड़ा बस काफी लोग हैं कोई नहीं बस अपना अपना हिस्सा डालेंगे
पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावान बरसी की मजलिस से तो बस दो दो जुमले दो शेर जिंदगी की मुलाकात से मौला अली के उससे जिंदगी का भरोसा नहीं जिक्र हैदर किया आकबत भी संवर जाएगी ये फरीजा अदा कीजिए लाख सजदे किए जाए फिर भी बख्शिश न हो पाएगी लाख सजदे किए जाए फिर भी बख्शिश न हो पाएगी ये मोहम्मद का फरमान है इनके घर से वफा कीजिए वाह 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 सुभान सुभान और बुग़्ज़े हैदर है बुग़्ज़े नबी ये नजासत है सबसे बड़ी बेशक बेशक बुग़्ज़े हैदर है बुग़्ज़े नबी ये नजासत है सबसे बड़ी जो अली से अदावत रखे दूर उससे قدر پہ آ کر یہ شبیر کے ایک راہب نے کی التجا در پہ آ کر یہ شبیر کے ایک راہب نے کی التجا میں سوالی ہوں شاہ زمن مجھ کو بیٹے سبحان اللہ سبحان اللہ زندگی کا بھروسہ نہیں ذکر حیدر کیا کیجئے درود پڑھیں محمد اللہ اللہم صلی علی محمد و علی محمد سبحان اللہ پر محمد والی محمد صلوات اللہ صلی علی محمد والی محمد ایک مرتبہ پھر درود پڑھ لیجئے اللہ صلی علی محمد والی محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی حیدری یا علی حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد یزیدیت مردہ باد بر دشمنان اہل بیت لعنت بے شمار و
بر محمد و آل محمد صلوات اللهم صل على محمد و آل محمد الفرجام بسم اللہ بسم اللہ ابھی ڈاکٹر صاحب سے بہت اعلیٰ پڑا مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے اور مولا اس گھر پہ اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے کہ یہ پاک محفل کا انعقاد کیا مولا آپ کے بزرگان کی مغفرت فرمائے تو آپ جیسے چھوڑ گئے وہی بات آگے بڑھاتے ہیں کہ حیات لمحہ بہ لمحہ کرم حسین کا ہے حیات لمحہ بہ لمحہ کرم حسین کا ہے عمل پہ ناز نہیں ہے بھرم حسین کا ہے عمل پہ ناز نہیں ہے بھرم حسین کا ہے اور عطا کیے ہیں جو فطرس کو بالوں پر اس نے عطا کیے ہیں جو فطرس کو بالوں پر اس نے ابھی زمین پہ پہلا قدم حسین کا ہے ابھی زمین پہ پہلا قدم حسین کا ہے ابھی زمین پہ پہلا قدم حسین کا ہے اور بہت توجہ کہ نشان سجدہ نہ ٹکرا نشان ماتم سے نشان سجدہ نہ ٹکرا نشان ماتم سے نماز پڑھتا ہے یہ بھی کرم حسین اور جو حسینی ہے اور نماز نہیں پڑھتا وہ حسینی کہلانے کا حق جو بھی نماز پڑھتا ہے دراصل وہی حسینی ہے ایک مرتبہ مل کر درود پڑھ اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد ہاں اے زبان خاموش ادب کا ہے یہ مقام ماشاءاللہ ذکر جناب سیدہ سلام اللہ علیہ محمد کہ ہاں اے زبان خاموش ادب کا ہے یہ مقام کوثر سے منہ کو دھو لے تو لے فاطمہ کا نام اے دل بجز درود نہ کچھ کیجیو کلام اے کلک اپنے سر کو جھکا لے با احترام کاغذ پہ پہلے سورہ کوثر رقم کروں کاغذ پہ پہلے سورہ مریم رقم کروں پھر فاطمہ کی عزت و عصمت رقم کروں مل کر درود پڑھ لیا اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد کون سیدہ کہ نجوم کرنوں کی بھیک مانگیں جو اس کے قدموں کی دھول چمکے نجوم کرنوں کی بھیک مانگیں جو اس کے قدموں کی دھول چمکے کہاں یہ ممکن کہ چاند شب کو بغیر اذن بطول چمکے اور جو ہم سے پوچھو تو ہم بتا دیں کیا سارائیاں غلط ہیں یہ چاند پر داغ کب ہیں لوگوں جناب زہرا کے دستخط ہیں یہ چاند پر داغ کب ہیں لوگوں جناب زہرا کے دستخط ہیں اور غور کیجئے گا فے سے لے کے فاطمہ کے تمام الفاظ پہ مولا محسن نقوی صاحب کے درجات بلند فرمائے کیا احسن طریقے سے بیان کیا کہ یہ فے سے فہم بشر کا حاصل الف سے الحمد کی کرن ہے یہ تو اس تاہا کے گھر کی رونق یہ میم سے منزل مہن ہے یہ ہے سے ہر دو سرا کے سلطان کے دین کی پر نور انجمن ہے یہ زے سے زینت زمین کی ہے سے ہدایتوں کا ہرا چمن ہے اور یہ رے سے رہبر رہے وفا کی الف سے اول نسب ہے اس کا اسی لیے نام فاطمہ ہے جناب زہرا لقب ہے نام فاطمہ ہے جناب زہرا لقب ہے اس کا مل کر درود پڑھ لیا یہ ایسے مشعل ہے جس کے دم سے ہی آگہی کے اصول چمکے یہ ایسی مشعل ہے جس کی کرنوں سے آگہی کے اصول چمکے اسی کے دم سے زمانے بھر کی جبیں پہ نام رسول چمکے نجوم کرنوں کی بھیک مانگیں جو اس کے قدموں کی دھول چمکے
کہاں یہ ممکن کہ چاند شب کو بغیر اذن بطول چمکے, اور جو ہم سے پوچھو تو ہم بتا دیں کیا سارائیاں غلط ہیں, یہ چاند پر داغ کب ہیں لوگوں جناب زہرا کے دستخط ہیں. مل کر درود پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد والے محمد. جناب شورش کشمیری صاحب کا ایک لکھا ہوا سلام میرے سامنے آیا, تو میں نے کہا آپ سننے والے حضرات یہاں موجود ہوں گے تو آپ کی نظر کرتا چلو. بالکل جناب پڑھنے والے یہاں پہ ابھی بلاتے آپ سنیں کہ اس سانحہ سے گنبد خضرا ہے پر ملا قبلہ. جناب شورش کشمیری صاحب گئے سیدہ کی قبر مبارک پہ, وہاں پہ حال دیکھ کے تو ان کے دماغ میں خیال آیا کہ کیسے ایک طرف تو سرکار قتمی مرتبت اور دوسری طرف ان کی لاڈلی بیٹی کی قبر ہے. تو اس پہ ان نے یہ اشعار کہے کہ اس سانحہ سے گنبد خضرا ہے پر ملال, لکھتے دل رسول کی تربت ہے خستہ حال, دل میں ٹھٹک گیا کہ نظر میں سمٹ گیا, دل میں ٹھٹک گیا کہ نظر میں سمٹ گیا اس جنت البقیع کی تعظیم کا خیال, اور طیبہ میں بھی ہے آل پیمبر ہے ابتلا, طیبہ میں بھی ہے آل محمد پہ ابتلا, اس ابتلا کی خاطر کونین ہے نڈھال, سوئے ہوئے ہیں ماں کی لحد کے ہی آس پاس, پورے خلیل سبت پیمبر علی کے نال, اور جس کی نگاہ میں بنت نبی کی حیا نہ ہو, جس کی نگاہ میں بنت علی کی حیا نہ ہو اس شخص کا نوشتہ تقدیر ہے زوال, اور کب تک رہے گی آل پیمبر لٹی پٹی, کب تک رہے گی آل پیمبر لٹی پٹی, کب تک رہیں گے جعفر و باقر گزشتہ حال, اور از بس کے یوں غلام غلامان اہل بیت ہر لہجہ ان کی ذات پہ قربان جان و مال, اور کیا یوں ہی خاک اڑے گی مزارات مقدس پر, کیا یوں ہی خاک اڑے گی مزارات مقدس پر, فیصل کی سلطنت سے ہے شورش میرا سوال, فیصل کی سلطنت سے ہے شورش میرا سوال, اور باعث فخر شہادت ہے نہ غازی ہونا, باعث فخر شہادت ہے نہ غازی ہونا, کون کہتا ہے کہ افضل ہے نمازی ہونا, اور فخر کونین کا ہے بس یہی اعلیٰ سب سے, فخر کونین کا ہے بس یہی اعلیٰ سب سے, سیدہ فاطمہ زہرا تیرا راضی ہونا, سیدہ فاطمہ زہرا تیرا راضی ہونا. مل کر درود پڑھ لیجیے. اللہم صل علی محمد وآل محمد. بسم اللہ. ایک مرتبہ مل کر درود پڑھ لیجیے. اللہم صل علی محمد وآل محمد. ایک بار پھر صلوات پڑھیں. اللہم صل علی محمد وآل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وبہی نستعین, وصل اللہ علی رسولہ الکریم وعلی اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین. خاندان زہرا پہ بلند آواز سے صلوات پڑھیں. اللہم صل علی محمد وآل محمد. دعا گو ہوں کہ خالق محمد و اہل بیت محمد شبیر قاضمی صاحب کے والد مرحوم اور ان کے جن جتنے بھی مرحومین اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کو جوار سید الشہداء میں بلند مقام عطا فرمائے, اور اس گھر پہ اپنی رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرمائے, اور تمام حاضرین محفل کے جو جو مرحومین اس دنیا سے چلے گئے مولا ان کی بخشش فرمائے, اور ان کو قیامت میں سب کو سایہ لواء الحمد. مل کے بابا سے بلند صلوات پڑھیں. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. ایک بار پھر صلوات پڑھیں. اللہم صلی علی محمد.
چونکہ اس اعلی ثواب کی مجلس ہے تو ایک دو روایات اس حوالے سے اور ایک دو روایات سرکار ختمی مرتبہ کی شان میں ایک بار پھر تکلیف نہ سمجھے تو صلوات پڑھیں۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ شوکت صاحب کے چار مصرے ہیں، ان سے ابتدا کر رہا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ جو بغض آل محمد میں مر گیا شوکت، جو بغض آل محمد میں مر گیا شوکت، کوئی بھی دور ہو بس وہ یزید ہوتا۔ جو بغض آل محمد میں مر گیا شوکت، کوئی بھی دور ہو، وہ دور ہو یا آج کا دور ہو، کوئی بھی دور ہو بس وہ یزید ہوتا ہے، اور لبوں پہ ناد علی ہو اور ہاتھ سینے پر۔ لبوں پہ ناد علی ہو اور ہاتھ سینے پر، جو اس طرح سے گیا وہ شہید ہوتا۔ جو اس طرح سے گیا وہ شہید ہوتا ہے اور فرشتے قبر میں آئیں گے بھی تو کیا ہوگا۔ سبحان اللہ، بہت خوب۔ فرشتے قبر میں آئیں گے بھی تو کیا ہوگا، وہ میرا دیکھنے والا جو دیکھتا ہوگا۔ وہ میرا دیکھنے والا جو دیکھتا ہوگا، اور ضرور کرنا پڑے گا انہیں لحاظ میں، ضرور کرنا پڑے گا انہیں لحاظ میرا، کیوں میرے کفن پہ جو ناد علی لکھا ہوگا۔ اور میری اپنی بھی وصیت ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ہم میں سے بزرگ ہیں وہ تو یہ وصیت کر سکتے ہیں، اور میرے خیال میں، میرے تخیل میں یہ ہے کہ ان کے والد صاحب کی بھی یہی وصیت ہوگی جو میں چار مصرے میں پیش کر رہا ہوں۔ کہ عرض کیا ہے کہ وصیت کیا ہے، کہ غلام فاتح بدر و حنین لکھ دینا۔ غلام فاتح بدر و حنین لکھ دینا، یا سوگوار شاہ مشرقین لکھ دینا۔ اور اگر تمام وصیت نہ میری یاد رہے، اگر تمام وصیت نہ میری یاد رہے، میرے کفن پہ فقط یا حسین لکھ دینا۔ اگر تمام وصیت نہ میری یاد رہے، میرے کفن پہ فقط یا حسین لکھ دینا۔ محمد آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک بار پھر صلوات پڑھیں۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ بہت خوب بھی گوئنگ۔ ایک بار پھر صلوات پڑھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ نئی نعت کے چند اشعار آپ کے سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں۔ کہ پے بخشش یہی سوغات لے کر آ گیا ہوں، پے بخشش یہی سوغات لے کر آ گیا ہوں، لبوں پہ مصطفیٰ کی نعت لے کر۔ پے بخشش یہی سوغات لے کر آ گیا ہوں، لبوں پہ مصطفیٰ کی نعت لے کر آ گیا ہوں، میں کچھ اشعار لایا تھا ثنائے مصطفیٰ میں، میں کچھ اشعار لایا تھا ثنائے مصطفیٰ میں، سبھی سمجھے کہ میں آیات لے کر۔ کچھ اشعار لایا تھا ثنائے مصطفیٰ میں، سبھی سمجھے کہ میں آیات لے کر آ گیا ہوں، یہ لگتا ہے کہ لے آیا ہوں سورج اور ستارے، یہ لگتا ہے کہ لے آیا ہوں سورج اور ستارے، مدینے سے جو میں ذرات لے کر، مدینے سے جو میں ذرات لے کر آ گیا ہوں، اور گداگر تھا مگر میں آج شاہوں سے ہوں بہتر، گداگر تھا مگر ہوں آج، مگر میں آج شاہوں سے ہوں بہتر، کہ میں
سرکار سے خیرات لے کر میں سرکار سے خیرات لے کر آ گیا ہوں اور رہے گا حشر تک اب میری تربت میں اجالا رہے گا حشر تک اب میری تربت میں اجالا چراغ عشق احمد ساتھ لے کر چراغ عشق احمد ساتھ لے کر آ گیا ہوں اور مکتا ہے کہ جو جذبے عشق احمد کے جو جذبے عشق احمد کے لہو میں موج زن ہے جو جذبے عشق احمد کے لہو میں موج زن ہے میں لفظوں میں وہ سب جذبات لے کر لبوں پہ مصطفیٰ کی نعت لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر محمد و آل محمد صلوات ہمارے دیگر باواز بلند تر صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ شبیر بھائی کے والد صاحب کی برسی ہے ان کے بلندی درجات کے لیے بلند تر صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل مقابلہ وقت کم ہے مقابلہ سخت پڑھنے والے ماشاءاللہ بہت ہیں تو شبیر بھائی کی اجازت سے جو نیلیا صاحب کا کلام پڑھ کے ہاں بسم اللہ مل کے صلوات پڑھتے ہیں اللہم صلی علی محمد و آل محمد وجل بھلا کے غم اٹھائے جا رہے ہیں بھلا کے غم اٹھائے جا رہے ہیں جفا کے تیر کھائے جا رہے ہیں بھلا کے غم اٹھائے جا رہے ہیں فدا کرنے کو دین مصطفیٰ پر فدا کرنے کو دین مصطفیٰ پر فدا کرنے کو دین مصطفیٰ پر علی اکبر علی اکبر علی اکبر سجائے جا رہے ہیں علی اکبر سجائے جا رہے ہیں بھلا کے غم اٹھائے جا رہے ہیں قدم دوش نبوت پر تھے جن کے قدم دوش نبوت پر تھے جن کے قدم دوش نبوت پر تھے جن کے وہ کانٹوں پر وہ کانٹوں پر وہ کانٹوں پر چلائے جا رہے ہیں وہ کانٹوں پر چلائے جا رہے ہیں بھلا کے غم اٹھائے جا رہے ہیں ہوا تھا جان قائم جنس پردہ
قائم جل سے پرتا وہ بازاروں وہ بازاروں وہ بازاروں ملائے جا رہے ہیں وہ بازاروں ملائے جا رہے ہیں بلا کے غم اٹھائے جا رہے ہیں سبحان اللہ میں گزارش کروں گا شاعر علی بیت جناب علی شان بھائی سے کہ وہ اپنا مخصوص انداز میں اپنا کلام پیش کریں بآواز بلند تر صلوات اللہم صل علی محمد وآلِ محمد بارہ دل بارہ دیگر صلوات اللہم صل علی محمد وآلِ محمد جل فرجہ آج ہمارے شبیر صاحب ہیں ان کے والد صاحب کی برسی کی مجلس ہے جب انسان اس دنیا میں ہوتا ہے تو قدر نہیں ہوتی جب چلا جاتا ہے تو یاد آتا ہے اسی طرح بہت ساری چیزیں دنیا میں ایسی ہیں جو یاد رہ جاتی ہیں تو میں نے سوچا کہ اگر آج موقع ملا ہے باپ کے حوالے سے کچھ پڑھوں یا کچھ یاد کے حوالے سے پڑھوں یاد کے حوالے سے وزن زیادہ نکلا تو پیش کرتا ہوں یاد کے حوالے سے کہ وہ لہجے یاد رہتے ہیں وہ باتیں یاد رہتی ہیں وہ لہجے یاد رہتے ہیں وہ باتیں یاد رہتی ہیں جو اپنے غیر دیتے ہیں سوغاتیں یاد رہتی ہیں جو اپنے غیر دیتے ہیں سوغاتیں یاد رہتی ہیں کیے احسان جن پہ ہوں انہی کے وقت آنے پر کیے احسان جن پہ ہو انہی کے وقت آنے پر بھروسہ توڑتی ہیں جو وہ ذاتیں یاد رہتی ہیں بھروسہ توڑتی ہیں جو وہ یادیں وہ ذاتیں یاد رہتی ہیں پھیلاتے ہیں جو شر اپنا یہاں احسانوں کے بدلے پھیلاتے ہیں جو شر اپنا یہاں احسانوں کے بدلے انہی بے شرم لوگوں کی اوقاتیں یاد رہتی ہیں انہی بے شرم لوگوں کی اوقاتیں یاد رہتی ہیں جو نیکی کے عوض ملتی ہیں اکثر کاٹتی روح کو جو نیکی کے عوض ملتی ہیں اکثر کاٹتی روح کو زبانوں کی شکل میں تیز دھاتیں یاد رہتی ہیں زبانوں کی شکل میں تیز دھاتیں یاد رہتی ہیں ہوئی جو رائے گاں جنہیں دے کے لہو سیچا ہو ان کے چبھنے سے کانٹے جنہیں دے کے لہو سیچا ہو ان کے چبھنے سے کانٹے ہوئی جو رائے گاں وہ کل ذراتیں یاد رہتی ہیں ہوئی جو رائے گاں وہ کل ذراتیں یاد رہتی ہیں اور گزرنے کو گزر جاتی ہے ساری زندگی سب کی گزرنے کو گزر جاتی ہے ساری زندگی سب کی لگائیں پشت سے اپنے جو گھاتیں یاد رہتی لگائیں پشت سے اپنے جو گھاتیں یاد رہتی ہیں اور لڑک پن سے جوانی تک جوانی سے بڑھاپے تک لڑک پن سے جوانی تک جوانی سے بڑھاپے تک لڑک پن سے جوانی تک جوانی سے بڑھاپے تک جفا کے ہاتھوں ہاری سب بساتیں یاد رہتی آپ تشریف رکھیں تاکہ میں پڑھ سکوں بسم اللہ بسم اللہ کہ جفا کے ہاتھوں ہاری سب بساتیں یاد رہتی ہیں اور بڑا قابل غور ہے کہ کسی کو یاد کب رہتی ہیں جو سو کے گزاری کسی کو یاد کب رہتی ہیں جو سو کے گزاری ہوں جو اکثر جاگ کے کاٹی ہوں راتیں یاد رہتی ہیں جو اکثر جاگ کے کاٹی ہوں
वो रातें याद रहती हैं, और कई जीती कई हारी जहन से मिट गई लेकिन, कई जीती कई हारी जहन से मिट गई लेकिन, मगर धोखे से खाई हो जो मातें याद रहती, मगर धोखे से खाई हो जो मातें याद रहती हैं, कहां ये याद रहती हैं गुजरते वक्त की सुइयां, कहां ये याद रहती हैं गुजरते वक्त की सुइयां, यहाँ जो साथ बीती हो वो साथे याद रहती یادوں کے اوپر میں نے کیونکہ ایک مرحوم کی برسی تھی تو یادوں پہ جو نظم لکھی وہ پیش کر رہا تھا, تو اس میں ہم تقریباً اب اینڈ پہ ہیں, تو لکھا یہ ہے کہ کئی جیتی کئی ہاری ذہن سے مٹ گئی لیکن, کئی جیتی کئی ہاری ذہن سے مٹ گئی لیکن, مگر دھوکے سے کھائی ہوں جو ماتیں یاد رہتی ہیں, اور کہاں پہ یاد رہتی ہیں گزرتے وقت کی سوئیاں, یہاں جو ساتھ بیتی ہوں وہ ساتیں یاد رہتی ہیں, جو دل کے ہر شگن کا خون کر کے روز جڑتی, جو دل کے ہر شگن کا خون کر کے روز جڑتی ہیں, بشر کو مر کے بھی ایسی براتیں یاد رہتی ہیں, بشر کو مر کے بھی ایسی براتیں یاد رہتی ہیں, ہر ایک مکاری کے بدلے رواداری جو رکھے تو, ہر ایک مکاری کے بدلے رواداری جو رکھے تو, اسی کے لطف کی سب کو نشاتیں یاد رہتی, کیا کہنے کیا کہنے, اسی کے لطف کی سب کو نشاتیں یاد رہتی ہیں, اور برائی کے عوض بھی جو یہاں بانٹے وفاداری. برائی کے عوض بھی جو یہاں باٹے وفاداری, یہی اس کی زمانے میں خیراتیں یاد رہتیں, یہی اس کی زمانے میں خیراتیں یاد رہتی ہیں. مقتا پیش کر رہا ہوں کہ یہاں خوشنودیے رب کے لیے جو معاف کر دے شمع, یہاں خوشنودیے رب کے لیے جو معاف کر دے شان, اسی کی عجز کی سب کو فراتیں یاد, کیا کہنے کیا کہنے, اسی کی عجز کی سب کو فراتیں یاد رہتی ہیں, وہ لہجے یاد رہتے ہیں وہ باتیں یاد رہتی ہیں, جو اپنے غیر دیتے ہیں سوغاتیں یاد رہتی ہیں, سوغاتیں یاد رہتی ہیں. ماشاءاللہ شان بھائی اور محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. چند اگر میں الفاظ والد کے لیے کہہ دوں تو بسم اللہ میں پوری بھی ہو جائے گی, مجھے معلوم ہے وقت بہت ہو گیا, مگر باپ کے لیے بہت کم لکھا گیا اور بہت ہی تھوڑا پڑھا جاتا ہے, آپ کی توجہ دیکھ کے مجھے میرا دل کیا کہ باپ کے لیے میں چند الفاظ پیش کر کے آپ سے اجازت چاہوں گا. پر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. زندگی بھر کام کرتے یوں گزر جاتا ہے باپ, زندگی بھر کام کرتے یوں گزر جاتا ہے باپ, دے کے سب کو زندگی خود آپ مر جاتا ہے, دے کے سب کو زندگی خود آپ مر جاتا ہے باپ, گھر کو جنت وہ بنانے کے لیے چپ چاپ ہی رات دنیا کی رات دن دنیا کے دوزخ کے سفر جاتا ہے باپ, اور خواہشوں کو پوری کرنے کے لیے اولاد کی حسرتوں میں بسر اپنی عمر کر جاتا ہے, ہر کسی کو چاہیے جو روز لینے کے لیے, ہر کسی کو چاہیے جو روز لینے کے لیے اپنی خوشیاں بیچنے تک
अपनी खुशियां बेचने तक पे उतर जाता है बाप, और सारे घर की हर जरूरत पूरी करने के लिए एक भिखारी की तरह हर